बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, बहावल नगर वाक़े के बाद एक और वक़ुआ पेश आया है। इस दफ़ा पुलिस स्टेशन पर धावा बोला है, लेकिन यह धावा ख्वाजा सराओं ने बोला है। इसकी वीडियोस इस वक्त मंजर आम पर आ रही हैं और बहुत सी ऐसी वीडियोस भी हैं जिनमें ख्वाजा सरा जो हैं वो पुलिस स्टेशन के ऊपर धावा बोलते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इल्जामात बहुत संगीन हैं और कुछ वीडियोस तो ऐसी हैं जो इखलाक से गिरी हुई हैं, यानी जिसमें इनके जो कपड़े हैं, लिबास है, वो भी फटा हुआ है या फिर उतरा हुआ है। तो इस वक्त सूरत हाल बड़ी अलार्मिंग है। इस वक्त पुलिस का मौक़िफ़ क्या है, ख्वाजा सराओं का मौक़िफ़ क्या है, और क्या एक और मामूली वाकया, क्योंकि इससे पहले भी पुलिस स्टेशन पर बहावल नगर में एक मामूली वाकया पेश आया था। उस वाकये के बाद जो कुछ हुआ वो हमने देखा कि कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन इस मर्तबा ख्वाजा सराओं ने पुलिस के ऊपर हमला किया है। लेकिन कहानी ऐसे नहीं है, क्योंकि ख्वाजा सराओं का ये मौक़िफ़ है कि ये हमला एज अ रिएक्शन किया गया। मेरे पास इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं। मैंने आपके सामने पुलिस का मौक़िफ़ चलवाना है, मैंने आपके सामने ख्वाजा सराओं का मौक़िफ़ चलवाना है, और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं और बहुत से ऐसे सबूत हैं, वीडियोस हैं जो ख्वाजा सरा अभी नहीं चाहते खारियां के उस एरिया के कि वो मंजर आम पर आए। यानी थिंग्स आर नॉट एज सिंपल एज दे सीम। इल्ज़ामात बहुत ज़्यादा संगीन है। एक तो होता है ना सिर्फ संगीन इल्ज़ामात, यानी बात जो है वो रात गए पुलिस स्टेशन में मुबैना तौर पर ज़्यादती के वाक़यात पुलिस वालों की तरफ से, मुहाफिजों की तरफ से, तो ये सारी चीज़ें एक एक करके आपके सामने रखनी है, जबकि कुछ और इंसिडेंट्स भी हुए हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर लें, क्योंकि बहुत से लोग हैं वो हमारे चैनल्स को रिपोर्ट करते हैं, उन्हें हमारा तर्ज़ सहाफ़त नहीं पसंद और उन्हें लगता है कि इस तरह से हमारे चैनल्स को वो नीचे ला सकते हैं। ये असर आप ज़ाहिर कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मैं ख्वाजा सराओं वाले इंसिडेंट पर आता हूँ, लेकिन कैप्टन सफदर का भी एक इंसिडेंट है, वो भी आपके सामने रखना है। लेकिन पहले अल्हम्दुलिल्लाह बाल बाल बचे हैं जी। शेर अफजल मरवत साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, और हादसे में बाल बाल बचे हैं। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत की गाड़ी के दो टायर, एक टायर भी नहीं, इनकी गाड़ी के दो टायर जो है वो डीआई खान मोटरवे पर इस्लामाबाद आते हुए फट गए, टायर बर्स्ट हो गए। गाड़ी में सवार मेंबर कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत और अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ जितने साथी थे वो महफूज रहे और मौजाती तौर पर महफूज रहे। हादसे के बाद शेर अफजल मरवत दूसरी गाड़ी में बैठकर अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो गए। बट दिस इज़ अ वेरी अलार्मिंग इंसिडेंट और ऑब्वियसली अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे। लेकिन बहुत से लोगों के चूंकि मैसेजेस आ रहे थे कि इस इंसिडेंट के हवाले से बताएं, तो इट इज़ जस्ट अ मैकेनिकल, एक गाड़ी का फॉल्ट है और इसमें और कोई इस तरह की चीज़ नहीं है जो अगर बहुत से लोग इस तरह फैला रहे हैं तो उन चीज़ों की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब आपको पता है कि मुआशरे के अंदर जो पोलराइजेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। बहुत से लोग कहते हैं कि ये पोलराइजेशन पीटीआई ने बढ़ा दी। मुझे लगता है कि ये पोलराइजेशन निज़ाम ने, स्टेट ने अपने रवैये से बढ़ाई, यानी लोगों को पोलराइज करने में सिस्टम का एक बहुत बड़ा किरदार है। यानी इतना जुल्म, इतना जबर, इतना आपने लोगों के ऊपर चढ़ दौड़े कि अब लोग फ्रस्ट्रेटेड हैं। ऊपर से फिर 8 फरवरी को लोगों ने इनकलाब लाने की कोशिश की अपने वोट के जरिए, एक पुरअमन रेवोल्यूशन, एक साइलेंट रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन बाय बैलेट, आपने उसके ऊपर डाका डाल दिया, तो ऑब्वियसली देयर इज फ्रस्ट्रेशन इन द पब्लिक। अब जी इस्लामाबाद का एक मकामी होटल है 5 स्टार, उसमें कैप्टन सफदर साहब है, ही इज द फर्स्ट जेंटलमैन ऑफ पंजाब। 60% पाकिस्तान की आबादी वाले सूबे के वो मर्द अव्वल हैं और मरियम नवाज शरीफ साहिबा के खावंद हैं। और कहते तो वैसे वो हैं, वैसे कैप्टन सफदर साहब के साथ वैसे कोई ज्यादती ना किया करे इस तरह, लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानियों ने इनकी दुर्गत बनाई है, अच्छी खासी तलक कलामी हुई है और लोगों ने अपना जो एहतजाज है वो कैप्टन सफदर साहब के सामने रिकॉर्ड करवाया। अल्लाह पहले तो इन ओवरसीज पाकिस्तानीज की हिफाजत करे, क्योंकि ऑब्वियसली कैप्टन सफदर ना सही लेकिन इनकी अहलिया जो है ना वो इंतकाम पर बहुत यकीन रखती हैं और बड़ी एक मुंतकिबुल मिजाज है मरियम नवाज शरीफ साहिबा। दिस इज एन एस्टैब्लिश्ड रियलिटी ना। लेकिन ये जो वाकया पेश आया, कैप्टन सफदर साहब तो खुद कहते हैं मुझे शरीफ खानदान का दामाद ना कहा करो, तो पता नहीं उन्हें शरीफ खानदान वाले भी पूछते हैं कि नहीं शरीफ आदमी है, उसे तंग ना किया करें। लेकिन चलें, ये वाकया जो था इसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखना और इसकी वीडियो चलवाना भी आपके सामने जरूरी था। अब जरा आ जाते हैं नाज़रीन कराम ख्वाजा सराओं वाला जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट पेश आया है खारियां में उस पर। और ये इंसिडेंट कोई सादा इंसिडेंट नहीं है, क्योंकि इससे पहले आपको पता है बहावल नगर के अंदर एक वाकया पेश आया, उसके अंदर तो पाक फौज के जवान जो हैं उन्होंने धावा बोला और थाने के अंदर तोड़ फोड़ की, वीडियोस आपके सामने आई, एवरीथिंग वी सॉ। पुलिस वालों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, फेंटा लगा, पुलिस स्टेशन को यरगमाल बना लिया। उसके बाद ऑब्वियसली इस वाकये को पंजाब पुलिस ने एक मामूली वाकया कह दिया और उसके बाद पाक फौज जिंदाबाद
کے نعرے بھی لگے, پنجاب پولیس زندہ باد کے نعرے بھی لگے, اور یہ معمولی واقعہ اس طرح سے ختم ہو گیا. لیکن اب ناظرین کرام, گجرات میں ایک واقعہ پیش آیا ہے, تھانہ صدر ہے کھاریاں کا, اور بیسکلی اس میں کچھ پولیس اہلکاروں نے خواجہ سراؤں سے کل رات بدتمیزی کی. اب یہ انیشل انفارمیشن ہے, اور پھر پرچہ درج کرنے سے انکار کیا. یعنی پہلے انہوں نے خواجہ سراؤں سے بدتمیزی کی, پھر کچھ انہیں تھانے لے کر گئے, وہاں پر کچھ انفارچونیٹ انسیڈنٹس مبینہ طور پر پیش آئے. انفارچونیٹ انسیڈنٹ سے مراد آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ خواجہ سراؤں کی عصمت دری مبینہ طور پر وہ کی گئی, پھر پرچہ درج کرنے سے انکار کیا. اس سچویشن کو کنٹرول کیا جا سکتا تھا. خواجہ سرا جو ہیں یہ نہ کوئی ڈکیت ہیں نہ کوئی رسا گیر ہیں, اور خواجہ سرا آج جب احتجاج کر رہے تھے کہ جی پرچہ کیوں نہیں درج ہو رہا, تو اس پر پولیس نے, جری جوانوں نے, ہمارے پولیس کے شیر جوانوں نے, بہادروں نے, جو اپنے سے تگڑے بندے کے آگے بھیگی بلی بن جاتے ہیں, اس کے بعد زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں معمولی واقعہ تھا, اس کے بعد کہتے ہیں بڑے بھائی نے پھینٹا لگایا. جب خواجہ سرا احتجاج کر رہے تھے تو پولیس کے شیر جوان جو ہیں انہوں نے ایکشن لیا. ظاہری بات ہے, تگڑے کے آگے تو نہیں لیتے, یہاں پر تو ایکشن لینا تھا نا, یہاں پہ تو اپنی بہادری دکھانی تھی, وردی کا روب دکھانا تھا. تو پھر خواجہ سرا جو ہیں ان کی طرف سے, جو کہ غلط ہے, قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے, بالکل میں اسے پروموٹ نہیں کر رہا, پھر خواجہ سرا جو ہیں انہوں نے جوابی ایکشن لیا. اب پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر یہ خبر بڑی مائنر سی خبر کر کے دی جا رہی ہے, اور ایز اٹ از اگر میں جنگ جیو کی خبر پڑھوں تو وہ یہ ہے کہ گجرات میں خواجہ سرا پر پولیس کے تشدد کے خلاف خواجہ سراؤں نے تھانہ صدر کھاریاں پر پتھراؤ کیا. پولیس کے مطابق خواجہ سرا زبردستی تھانے میں گھس آئے, فرنیچر باہر نکال دیا اور پھر جی ٹی روڈ کھاریاں بلاک کر کے احتجاجی دھرنا دے دیا. مظاہرین کا کہنا ہے کہ گزشتہ شب پولیس نے خواجہ سراؤں کو رات بھر بلا وجہ حراست میں رکھا اور تشدد کا نشانہ بنایا, یعنی پوری رات حبس بے میں رکھا. اس معاملے پر پولیس کا کہنا ہے کہ خواجہ سرا پر تشدد کی تفتیش کریں گے اور جرم ثابت ہونے پر اہلکاروں کے خلاف کارروائی ہوگی. اب یہ ایک بڑی ناظرین کرام پریشان کن صورتحال ہے. اس میں بے شک پنجاب پولیس کا مذاق اڑائیں یا خواجہ سراؤں کو داد دیں یا جو مرضی کریں, لیکن یہ تشویشناک صورتحال ہے. خواجہ سرا ڈکیت نہیں ہے, نہ یہ قبضہ گروپ ہے. ملکی حالات بن کیا چکے ہیں کہ بھیک مانگتے ہیں بیچارے خواجہ سرا. موسٹلی آپ نے دیکھا ہوگا, ویسے تو انہیں امپاور کرنا چاہیے اور بہتر انداز میں باعزت طریقے سے وہ اپنا روزگار کمائیں. میجورٹی آپ نے دیکھا سڑک چوراہوں پر بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں, اپنے حالات چلا رہے ہوتے ہیں. کیا وجہ بنی, کتنی کو فرسٹریشن ہوگی کہ معاشرے کا ایک انتہائی بے ضرر سا فیکشن یا سیکشن جو ہے وہ پولیس سٹیشن کے اوپر چڑھ دوڑنے پر مجبور ہو گیا. یہ فیصلہ سازوں کے لیے, سسٹم کے لیے ایک الارم کلاک ہے کہ اندر ایک پریشر کوکر ہے اور سٹیم بن چکی ہے, اور یہ نہ ہو کہ یہ پریشر کوکر پھٹ جائے. یہ چھوٹے چھوٹے انسیڈنٹس ہیں, اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کھاریاں والے واقعے کی جب مکمل فوٹیج ہم نے دیکھی ہے, یقین مانے میں وہ فوٹیج بیان نہیں کر سکتا, دکھانا دور کی بات ہے, میں وہ فوٹیج آپ کے سامنے ایکسپلین نہیں کر سکتا. خواجہ سراؤں کے پولیس کے شیر جوانوں پر سنگین الزامات بھی سامنے آئے ہیں, اور مکمل ویڈیو کچھ مناظر کی وجہ سے obviously آپ کے سامنے نہیں چلوائی جا سکتی. لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مار کھانے کے بعد جو ایس ایچ او ہیں تھانہ صدر کھاریاں, عدنان صاحب, ان کا موقف آیا ہے, اور جو خواجہ سرا زخمی ہوئے ہیں, ایس ایچ او صاحب نے کہا ہے کہ وہ بھی خواجہ سراؤں کے ہی پتھراؤں سے زخمی ہوئے ہیں, یعنی خود ہی خواجہ سراؤں کے پتھروں سے سارے زخمی ہو گئے ہیں. آپ ذرا ایس ایچ او صاحب کا یہ موقف سنیں, پھر میں خواجہ سرا کا موقف بھی سناتا ہوں. بھئی ایکچولی ایشو جو کریٹ ہوا وہ کل رات کو ناکے پہ جو ہے 2 یو سی والے جوان تھے, وہاں سے تلخ کلامی ہوئی. بعد ازاں جو خواجہ سرا تھے انہوں نے تھانے آ کے خود ایک ریٹن سٹیٹمنٹ دی کہ مجھے کوئی میری ناراضگی نہیں. صبح 5 سے 7 خواجہ سرا تھانے آئے, انہوں نے اپنے کپڑے پھاڑے اور زبردستی تھانے میں انٹر ہو گئے, جس کے بعد پولیس نے انہیں تھانے سے باہر دھکیلا. انہوں نے باہر آ کے روڈ بلاک کرنے کی کوشش کی اور تھانے پہ اور خدمت مرکز پہ پتھراؤ شروع کر دیا. زخمی بھی ہیں جی, وہ ان کے پتھراؤ سے ہی ایک خواجہ سرا جو ہے ان کے سر پہ پتھر لگا ہے, وہ زخمی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پولیس کے 2 جوان جو ہیں وہ بھی معمولی زخمی ہیں پتھراؤ کی وجہ سے. سر یہ بتا دیں عدنان صاحب کہ ان کی طرف سے کوئی ایف آئی آر ہوگی یا کیا کاروائی؟ ابھی انہوں نے کوئی اپلیکیشن نہیں دی ادھر, جو بھی اپلیکیشن دے کے حقائق ویریفائی کر کے جو قانون اور میرٹ کے مطابق بنتا ہوگا انشاءاللہ اس کے مطابق کاروائی ہوگی. اور جتنے بھی افسران سینئرز ہیں ان کا یہ بڑا سخت موقف ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے, خواہ وہ پولیس والے ہیں خواہ وہ ایک عام آدمی ہے, اور جو بھی ہوگا ان کی اپلیکیشن کے بعد حقائق ویریفائی کر کے اس کے مطابق کاروائی کی جائے گی. بہت شکریہ. جی ناظرین کرام, آپ نے ان کی گفتگو سنی. اب خواجہ سرا کا بیان سنیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مریم نواز شریف صاحبہ اور آئی جی پنجاب, ان کی جو پنجاب پولیس اس وقت ہے وہ صرف اور صرف ظلم نہیں کرتی بلکہ اب جو حیا ہے نا وہ بھی بہت پیچھے چھوڑ آئے ہیں. مریم نواز نے یہ وردی پہنی تھی نا,
اب اس وردی والے نے محافظ نے خواجہ سرا کو اناپروپریٹلی ٹچ کیا، یہ خواجہ سرا کا موقف ہے، اور پھر یہ بھی کہتے رہے کہ دوسرے بندے تمہارے ساتھ ایسے کرتے ہیں تو تم آگے سے انجوائے کرتے ہو، تو ہمیں بھی تھوڑا سا حصہ، مطلب اب میں اسے بیان نہیں کر پا رہا کہ یہ اصل ایشو کیا ہے، کیونکہ کچھ حیا کے تقاضے ہیں، ہمیں یہ بیان کرتے ہوئے شرم آ رہی ہے، اور ان شیر جوانوں کو یہ سب کرتے ہوئے شرم نہیں آئی، اور مبینہ طور پر جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ بڑی بھیانک ہیں، اور جو الزامات کچھ وہاں پر مقامی کچھ لوگوں سے جو بات ہوئی ہے اور جو خواجہ سرا انہیں بتا رہے ہیں یہ بات، وہ بہت الارمنگ ہے۔ لیکن آپ خواجہ سرا کا پہلے موقف سنیں۔ وغیرہ تے بسکٹ وغیرہ لے کے واپس جا رہی ہیں تے دو پولیس والے آئے نے، ایک سول وردی چ سی تے ایک پولیس والا سی، اونے آندے سار نا مینوں کنے پچھو بڑے طریقے نال نا مطلب ٹچ کیتا تے میں ایک دم رک گئی، میں کہ کون ہے جنے انج کیتا، پتہ لوگ بھی سانوں تنگ کردے نے، اور نال ہی میرے اونا کھلاڑے تے میں بھی کھلو گئی نا، تے ایتھے ہاتھ لگان لا پے کہ ہائے ہاڈے نال تسی انج کردے ہو، لوکاں وچ تسی صحیح رہندے ہو، تے او مطلب کہ انج دی گلاں کرن لا پئی جدی وجہ تو میں بیزار ہون لا پئی نا، تے او مینوں اپنے نال کھچے، میں انہوں دھکا ماریا، انہیں ریورس میرے منہ تے چنڈ مار دی تے مینوں گالاں کڈن لا پے کہ ساڈی واری تسی انج کردے ہو، لوکاں واری تسی صحیح رہندے ہو، اور دو پولیس والے سن اینے دے وچ نا کہ اونے مینوں گال کڈی تے میں بھی انہوں ریورس گال کڈی، میں اونے مینوں ماں دی گال کڈی، میں بھی انہوں گال کڈی ہے، تے نال ہی دوویں پولیس والے مینوں مارن لا پے نے، دوویں ڈنڈیاں دے نال نا سوٹے دے، ایک نے نا اوتھے کیمرے لگے ہوئے نے، اوتھوں شاخ تے نا شتوت دی او لا لیے ڈنڈا لا لیا سی، اور میری کمر تے نشان میں تانوں دکھایا سی، انہیں چوں فون کیتا تے دو ڈالے نے، ڈالے والے مینوں گڈی دے وچ بٹھا کے نا زبردستی بٹھا کے۔ اب اس سے آگے میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا، خواجہ سراؤں کے کچھ بیانات ہیں کہ انہیں کس کس طرح سے ٹچ کیا گیا اناپروپریٹلی، بٹ دس از اے ویری انفارچونیٹ انسیڈنٹ، لیکن اس میں خواجہ سراؤں کے خلاف ہی نہ کارروائی ہو جائے، معمولی سا واقعہ ہے، کیا ہو گیا، تھانے پہ حملہ ہی کیا نا، تو کریں پولیس والوں کے خلاف کارروائی اور خواجہ سراؤں کو کلین چٹ دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔